بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر۔ ہمارے آج کے موضوع مہمان عالم نبی فاضل جلیل شیر اہل سنت فخر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد رضوی صاحب مرید کی ہم آپ کو جن کے اور کا سن دیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا بے حد احسان کہ اس نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت کے موقع پر ہم سب کو اتنی خوش قسمت رات اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ایک مرتبہ اور عطا کی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رات کی برکت نصیب فرمائے۔ ایک مرتبہ حضور دانِ عالم کی بارگاہ میں محبت سے درود و سلام پڑھ لیجیے گا، اس عقیدے سے کہ آج کی رات آمینہ کے لال کی آمد ہے اور حضور ہمارے درود و سلام کو سن رہے ہیں۔ ایک مرتبہ با آواز بلند شامل ہو جائیے۔ صلی علی نبینا، صلی علی محمد، بولو صلی پنجابی کلام کے چند اشعار آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں۔ میرے لیے یقین ہے، ایمان ہے کہ بچہ، جوان، بوڑھا اس کلام میں شامل ہوگا اور خود بخود کہے گا، سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے،
ڈال کی وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھائے، دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہے سارے